बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं डीडीपी एनालिटिका। बारी बारी तकरीबन तमाम जमातें हुकूमत कर चुकी और पीटीआई तो सिर्फ 3.5 साल हुकूमत में रही, जबकि पीएमएलएन और पीपल्स पार्टी ये 3-4 दफ़ा हुकूमत कर चुकी। इनमें से किसी भी पार्टी ने मुल्क में करप्शन को रोकने का कोई भी काम नहीं किया, बल्कि बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स पकड़े जिनमें किकबैक्स ली जा सकें, जिनमें पैसा बनाया जा सके, अवाम की आंखों में धूल झोंकी, उनको कहा कि हम डेवलपमेंट कर रहे हैं आपके शहरों में, लेकिन हर प्रोजेक्ट में कमाइयां दबा के की गई। मुल्क में जो कानून साजी हुई वो सारी कानून साजी दर हकीकत करप्शन को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए की गई। इन्हीं जमातों ने मिलकर मुल्क का बेड़ा गर्क किया, मुल्क को लूटा, और ये सब जमातें और अशराफिया मुल्क की ये करप्शन न सिर्फ करती हैं, इन्होंने की, बल्कि करप्शन को लीगलाइज करना और पर्दा उस पर डालना ये इनका काम रहा। गरीब के लिए अलग कानून और अमीर के लिए अलग कानून, और ये सारी सियासी जमातों ने इस मुल्क को इसी तरह चलाया। अगर आप इन लोगों की बातें सुने, हुकूमत में जब आते हैं उस वक़्त और हुकूमत से पहले जो कुछ वादे करते हैं आपसे, उनकी बातें सुने तो उससे यूं लगता है कि ये तो साफ सुथरे लोग हैं, इन्होंने कभी एक पैसे की भी बेईमानी नहीं की और मुल्क को अवाम ने लूटा है और किसी ने नहीं लूटा। तमाम सियासी जमातें बिला तफरीक एहतसाब को एक मजाक बना के तो मुल्क के लोगों को धोखा देती रही। हर इलेक्शन से पहले यही वादे किए गए कि करप्शन खत्म करेंगे, महंगाई दूर करेंगे, लेकिन ना महंगाई दूर की गई, ना ही करप्शन दूर की गई। जो हालात आज हैं उनको देख के रोजाना सुबह उठते ही और रात को सोने तक दिल से बद्दुआ निकलती है कि या रब्बुल आलमीन, इस मुल्क को उजाड़ने वाले जो भी हैं तो उनकी नस्लें बर्बाद कर दे। जिसने भी इस मुल्क को लूटा है, या अल्लाह, उनको कभी भी सुकून नसीब ना हो। एक मुल्क की बदबख्ती उस वक्त शुरू होती है जब उस मुल्क के पढ़े लिखे लोग वो चरब ज़बानी से अवाम की आंखों में धूल झोंकें और बावजूद समझदार होने के और बावजूद सब कुछ जानते हुए मुल्क के कवानीन को रौंद डालें, झूठे वादे करें और अपनी तिजोरियां भरते रहें। इस हुकूमत ने, जो कि एक साजिश के जरिए इक़्तिदार में आई, इसने चंद महीनों में मुल्क की मईशत बर्बाद कर दी, करप्शन लीगलाइज कर दी, इंडस्ट्रियां बंद हो गई, लोग बेरोजगार हो गए और लाकानूनियत आज हर तरफ हमारे सर पे मंडला रही है। डॉलर ना सिर्फ बेकाबू हुआ, उसकी कीमत कहीं की कहीं चली गई, बल्कि डॉलर मार्केट से गायब हो गया। कोई किसी ने इंतजाम नहीं किया। हमें तो यह कहा गया था कि हम आते ही सब कुछ ठीक कर देंगे। मिफ्ता इस्माइल लगाया, उसको ये कह के हटाया कि जो सबसे बड़ा जादूगर है वो इसहाक डार है, उसने फलां वक्त में ये काम करके दिखाया था, फलां वक्त में ये किया था। हमारे नॉलेज में तो यही है कि उन्होंने हमेशा मियाँ फैमिली की जो मनी लॉन्ड्रिंग थी उसका इंतज़ाम किया। मुल्क की मईशत तो इसी तरह थी जैसे अब आहिस्ता आहिस्ता इन्हतात पजीर है। चुनाचे इसहाक डार साहब को भी बुला लिया, उन्होंने भी जो कुछ करना था कर दिया, और आज हमें खाली हाथ दिखाए जा रहे हैं कि पैसा नहीं है। पिछले 35-40 सालों से करप्शन और मनी लॉन्ड्रिंग में मुलव्वस जितने भी लोग थे, आज NRO2 के जरिए वो अपनी करप्शन को हजम करके साफ सुथरे होकर दोबारा उसी काम पे लगाए जा रहे हैं। एक वक्त था
کہ بھٹو نے اپنے دور میں بینک نیشنلائز کیے، وہ حکومتوں کے ماتحت آ گئے، وزارت خزانہ کے ماتحت تھے، چنانچہ دبا کے سیاستدانوں نے بینکوں کو لوٹا، قرضے معاف کرائے، قرضے لیتے گئے، قرضے معاف کرائے، پھر قرضے لیے، پھر معاف کرائے۔ نتیجہ یہ کہ عوام کا پیسہ بینکوں میں اور بینک خالی ہونے شروع ہوئے۔ پرائیویٹائزیشن کے عمل میں بینکوں کو دوبارہ پرائیویٹائز کیا گیا اونے پونے میں، اور پھر میاں منشا اور اس جیسے اپنے جان پہچان کے لوگوں کو وہ بینک پکڑا دیے گئے۔ چنانچہ معیشت کا ایک بہت بڑا حصہ ان کرپٹ لوگوں کے ہاتھوں میں چلا گیا جو آج اپنی مرضی سے اس ملک کی اکانومی کو چلاتے ہیں۔ دوسری طرف ایک اور جو شکوہ ہے جس کا میں ذکر کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ ملک میں پیسہ تو نہیں، ہم سارے اس چیز کو جانتے ہیں، روتے ہیں، اور روزانہ یہ بات ہو رہی ہے کہ تجارت جو باہر سے ملک سے امپورٹس تھیں وہ بھی رک گئیں، ایکسپورٹس ہماری خاص ہے نہیں کیونکہ بہت ساری انڈسٹری بند ہو گئی، ڈالر مل نہیں رہا۔ تو عوام جو ہیں ان کی جیبوں میں پیسہ کہاں سے ہے؟ میں عوام سے اشرافیہ کی بات کر رہا ہوں، نہ عام آدمی نہیں۔ عام آدمی تو بیچارہ بے روزگاری کاٹ رہا ہے۔ آپ دیکھیے کہ اس یعنی یہ جب کہ دیوالیہ ہمارے ملک کو دیوالیہ ہونے پہ بالکل تقریباً تیار ہے یا سر پہ کھڑی ہے، دیوالیہ پن سر پہ کھڑا ہے، اس وقت ملک کے اندر پراپرٹی کی قیمتیں تمام پچھلے وقتوں سے زیادہ ہیں، زیادہ کہنے کا مقصد کہ بہت زیادہ قیمتیں، یعنی یوں آپ دیکھ لیجئے کہ امار والوں کا جو ایک اپارٹمنٹ ہے وہ اس وقت 16 سے 20 کروڑ کا بک رہا ہے، اور لوگ لے رہے ہیں، بلکہ بک چکے ہیں۔ اپارٹمنٹ ان کے پاس اور نہیں ہے، تمام بک چکے ہیں۔ اگر آپ ہوٹلوں کی طرف چلے جائیں تو آپ کو ہوٹل بھرے نظر آتے ہیں، ریسٹورنٹس بہت مہنگا کھانا، لیکن ریسٹورنٹس آپ کو بھرے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اگر آپ پیٹرول پمپ پہ چلے جائیں تو گاڑیوں کی لائنیں لگی ہوئی ہیں، پیٹرول مہنگا ہے، اس کا رونا ہم روتے ہیں، پبلک ٹرانسپورٹ مہنگی ہو گئی، غریب آدمی پسا، لیکن کاروں کی لائنیں آپ کو وہیں کی وہیں نظر آتی ہیں۔ ایئرپورٹ پہ چلے جائیں تو فلائٹس فل نظر آتی ہیں، خالی نہیں جا رہی ہوتی، تبھی تو ایئر لائنز چلتی ہیں۔ ڈالر مارکیٹ میں 250 روپے کا ہے، لیکن لوگوں نے خرید لیے۔ آج مارکیٹ میں اگر ضرورت کے تحت کوئی جانا چاہے اور لینا چاہے تو ڈالر مارکیٹ میں ناپید ہے۔ اگر شادیوں کے بارے میں ہم بات کریں تو شادی ہال بک ہیں، آپ کو کئی کئی مہینے کی تاریخ نہیں ملتی، اور بے دھڑک شادیاں، بے دھڑک پیسہ، اور اتنی شان و شوکت سے کہ انسان حیران رہ جاتا ہے۔ فیشن ڈیزائنرز کا کاروبار دھڑا دھڑ چل رہا ہے، ان سے بھی اگر آپ جا کے پوچھیں تو ان کے پاس اگر آپ نے برائڈل ڈریسز بنوانے ہیں تو کئی کئی مہینے کی تاریخیں دیتے ہیں، اور وہ ڈریسز ہیں کئی کئی لاکھ کا، ایک ایک جوڑا کئی کئی لاکھ روپے کا ہے۔ اسی طرح اگر آپ شاپنگ مالز میں چلے جائیں، جو بڑی بڑی شاپنگ مالز ہیں، تو وہاں رش یوں ہوتا ہے جیسے یہ کھاڈی اور اس طرح کی دکانیں ہیں، اگر ان میں مالز میں آپ دیکھیں تو رش اس طرح کا یوں لگتا ہے جیسے مفت چیزیں بانٹی جا رہی ہیں یہاں پہ۔ سو ان چیزوں کو دیکھ کے حیرانی یہ ہوتی ہے کہ یہ پیسہ ملک میں تو نہیں، لیکن ان لوگوں کے پاس کیسے ہے؟ یہ وہی لوگ ہیں جن کی جائیدادیں ملک سے باہر ہیں، یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے ہمیشہ رشوت دی اور ٹیکس چوری کیے، یہ وہی لوگ ہیں جو اس ملک کو چھوڑ کے ایک لمحے میں فرار ہو جائیں گے اگر یہاں پہ کوئی پرابلم آئی، کوئی خدا نخواستہ مسئلہ آ گیا۔ یہ حالات ایک دن میں نہیں بنے، یہ ہماری 70 سال کی
ناکامیاں، ہمارے گناہ، ہماری غلطیاں اور بے اعتدالیاں جو ہم کرتے رہے، یہ اس کا نتیجہ ہے۔ اب بھی اگر ہمیں ہوش نہ آئے، اب بھی اگر ہم سوچ وچار نہ کریں، اب بھی اگر ہم اپنے لیے صحیح لیڈر نہ چنیں، تو پھر ہمارا اللہ حافظ ہے۔ اللہ تعالیٰ اسی وقت تک آپ کی مدد کرتا ہے جب تک کہ آپ خود اپنی مدد کرنے کے لیے تیار ہوں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔